अलैकुम। हक़ाइक़ प्रोग्राम के साथ अशफाक अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज हमारे इस प्रोग्राम में तनवीर अख्तर शेख साहब, जो कि मुस्लिम लीग नून के देरीना नज़रियाती वर्कर हैं, वो हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ रखते हैं। मैं उनको खुशामदीद कहता हूँ। अब एक मेरे ज़हन में एक सवाल है कि जो शख्स बार बार पार्टियां बदलता रहा है, कुछ अरसा मुस्लिम लीग नून में उसने गुजारा और अच्छा उसने यहाँ वोटें ली, फिर उसके बाद वो मुशर्रफ के साथ चला गया, फिर उसके बाद जब मुशर्रफ का सूरज गुरूब हुआ तो पीटीआई के उसमें उसने इत्तेहाद कर लिया, अपनी पार्टी छोटी सी बना ली, दो बंदों की एक टांगा पार्टी जिसको कहते हैं। तो उसके बाद वो फिर अभी कुछ कलाबाजियाँ मार रहा है। सुनने में ये आया है कि वो कुछ लोग मुस्लिम लीग नून में उसको अकोमोडेट करने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ रास्ते हमवार कर रहे हैं। कुछ ऐसी बात है आपकी नज़र में? आप तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इंतहाई शुक्रगुजार हूँ इशफाक भाई आपका। जहाँ तक आपने भिंडी के उस शख्स की बारे में बात की जो हमेशा रूप बदल कर या नए रंग और पार्टियाँ बदलने का माहिर है, तो उसके लिए हमारी जमात में मैं तो समझता हूँ, मुझे तो कोई ऐसी रास्ता नज़र नहीं आता या पिंडी में कोई शख्स भी उसकी हमायत करेगा। जिस शख्स ने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जिसने अपनी वफादारी की उसके साथ इंतहाई जो उसने उस शख्स ने उस वक्त जो काम के और ने मियाँ नवाज शरीफ ने उसको अकोमोडेट किया और जितनी इज्जत से नवाजा, वो उसका नहीं बना, वो किसी और को नहीं बन सकता। उसने जब 1900 उसने ज़्यादातर इलेक्शन इशफाक वाली साहब उसने बूट के तौर पर लड़े। 2 इलेक्शन उसने सिर्फ, मैंने पहले भी शायद किसी प्रोग्राम में कहा है, उसने 2 इलेक्शन सिर्फ जो वोट के जरिए लड़े। एक मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के 93 का इलेक्शन और एक उसने 97 का इलेक्शन, जो 2 इलेक्शन मुस्लिम लीग नून के निशान पर लड़े हैं, जो उसने शेर के निशान पर लड़े और जो जीता है, उसमें उसने वोट के जरिए उसका अमल दखल है, कारकुन ने उसका साथ दिया है। उसको अच्छी तरह याद होगा कि एक वक्त था जब वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ अपने आप को वफादार कहता था, तो सारी रात उसकी दौरान हिरासत में उसकी एक झलक देखने के लिए पिंडी के वो कारकुन जिनके चेहरे आज भी उनको, जैसे मैं आपके सामने एक बैठा हूँ और मुख्तलिफ लोग हैं, मकबूल है और दीगर लोग हैं, शकील वहाँ, हम तो सारी रात अडियाला जेल के बाद गुजारते थे सख्त सर्दियों में कि हमारे कायद का वो वफादार वो जनसार बंदा आएगा। लेकिन इसने जब वक्त आने पर जिस तरह इसने पैंतरा बदला, और लेकिन इसको मैंने ना मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का वफादार पाया, ना पाकिस्तान का वफादार पाया, ना मैंने इसने परवेज मुशर्रफ से वफादारी की, ना इसने मुस्लिम लीग काफ के उस वक्त के लीडरों जिन्होंने इनको बेइंतहा नवाजा, ना उनके। और अब मैं इमरान खान साहब के बारे में कहता हूँ जिन्होंने इसको जिस सीट पे कभी शिकायत नहीं था, इसको वज़ीर दाखिला बनाया, इसके भतीजे को पार्लिमानी सेक्रेटरी बनाया इंडियन ऑर्किड्स का, जो उनको इंतहा कर दी उन्होंने इसको नवाजने में। लेकिन वक्त आने पर जब इसको चंद मुश्किल वक्त उस पर आया तो ये ना सिर्फ उसको छोड़कर भाग गया, बल्कि 9 मई के वाक़यात को आज ये जिनके बारे में ये कहता था कि मैं निकलूंगा इमरान के लिए, मैं असली और नस्ली हूँ, और जो इसको इस वक्त छोड़ेगा वो अपने बाप का नहीं। मैं नहीं कह रहा, ये तो वो सोशल मीडिया पे, ये हक़ाइक़ मीडिया का दौर है और मीडिया इस वक्त मजबूत है, तीसरा पाकिस्तान का बड़ा सतून है, वो सब कुछ उसके सामने है। तो ये उसका नहीं बना तो ये किसी और के क्या बनेगा? तो अब मैं इनको ये कहता हूँ, आने वाले इलेक्शन में जरा होश से आइएगा। शेख रशीद साहब, मैंने 1995 में आपके लिए 6 माह कैद काटी थी और 10 ख्वातीन भी उसमें शामिल थी, और वो उस वक्त की वो कारकुन, बेहतरीन कारकुन देबुनसावान, जिसने उस वक्त आपके 6 महीने काटे, उसको अल्लाह ने 2 मरतबा, मेरे कायद ने उसको गरीब और उसको 2 मरतबा MPA बनाया। अच्छा, ये मैं उसको अपनी बात को पूरी करना चाहूंगा। तो ये जरा ज़हन से निकाल दें, वो दिन गए जब खलील मियाँ फाख्ता उड़ाया करते थे, अब वो दिन नहीं है। और जरा वो इनको कौन पार्टी की तरफ कौन वो कर रहा है, हमवार कर रहा है, कोई आप बताएंगे? कोई ऐसी कोई बात नहीं है, ये प्रोपेगेंडा है उसकी तरफ चंद लोगों का कि वो ऐसा कर रहे हैं। ऐसा नून में अगर ऐसे करेंगे तो सबसे पहले अगर इस जैसे लोग इसको बंदे को अगर पार्टी अकोमोडेट करती, खुदा न खासा सोचती भी है तो सबसे पहले मैं उसका रास्ता रोकने की कोशिश करूंगा, अमली तौर पे भी, जिस्मानी तौर पे भी, माली तौर पे भी, हर तरह मैं उसका रास्ता रोकने की कोशिश करूंगा। अगर मैं उसका रास्ता ना रख सका तो मैं फिर अपनी पार्टी को भी, जहाँ तक अभी बरमला कह रहा हूँ, मैं अपनी पार्टी को भी अस्सलाम वालेकुम कहते हुए अपने घर बैठना पसंद करूंगा। इस जैसे के साथ मैं पिंडी शहर में उसके लिए कोई भी उसका हिस्सा बनना नहीं चाहूँगा। अच्छा, ये बताएं, ये जो शेख रशीद साहब हैं,
یہ جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی 4 سال، تو یہ بڑے دھڑلے سے، یعنی بالکل وہ جو مرکزی قیادت ہے وہ بولتا ہی مرکزی قیادت کے خلاف تھا. وہ بولتا ہے میرا چھوٹے موٹوں سے تو واسطہ ہی نہیں ہے، میرا اوپر مرکزی، میں جب بھی کسی سے لڑائی کرتا ہوں یا جھگڑا ہے یا میرا کسی سے واسطہ ہے سیاسی جو بھی، میں اوپر والی قیادت سے بات. اشفاق بھائی آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. اچھا یہ میں ایک منٹ میں آپ کی بات کر رہا ہوں، میں سمجھ گیا ہوں آپ کی بات. تو وہ یہ کرتا رہا ہے نا باتیں. تو آج تک میں یہ بتائیں کہ یہاں جو عہدیدار بیٹھے ہیں نا پنڈی میں، کوئی ضلع کا ہے، ڈویژن کا ہے، کوئی سٹی کا ہے، کوئی نائب صدر، کوئی سینئر، کوئی، اور بھائی یہ جنرل سیکرٹری کس لیے بیٹھے ہوئے ہیں؟ انہوں نے ایک نے بھی، میں نے نہیں دیکھا انہوں نے اس کو جواب دیا ہو. آج وہ ٹکٹ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، آج وہ ٹکٹ لینے کے لیے بیٹھے ہیں، آج وہ دعوے کر رہے ہیں. آج جب وہ نہیں رہا، پارٹی نہیں رہی، تو آج یہ بڑھ چڑھ کے پریس کانفرنس کر رہے ہیں اس کے خلاف. اس وقت کیوں نہیں ہے بولے؟ بات تو اس وقت ہے نا تنویر بھائی، جب بندہ کسی جگہ ہو اس وقت بولے. لیکن آج یہ بول رہے ہیں، اس وقت یہ چپ تھے، پوری دنیا نے دیکھا. آخر یہ میں آپ کی بات پہلے بھی کاٹنے کی کوشش، میں وہی بات کو بتانا چاہ رہا ہوں. کوئی اگر نہیں بولا تو یہ میں اس کو سمجھتا اس کو بولنا چاہیے تھا. میری جماعت اگر میری جماعت کے خلاف یا میرے قائدین، میرے قائد میاں نواز شریف کے خلاف کوئی بولنا چاہیے، جواب دینا ہمیں چاہیے. میں اپنا بتاتا ہوں اپنا. میں نے جنگ دفتر کے باہر جب ان کا جو جنگ کے مالک ہیں میر خلیل الرحمان صاحب، ان کے لیے جب کیمپ لگایا جاتا وہاں پر میں نے نہ صرف وہاں پہ اسپیچ کی، اور میں نے اس بات کو ان کی اپنی اس کو جواب بھی دیا، اور میں نے ان کو یہ بتایا کہ یہ اپنی جماعت کے کارکن ابھی بھی جاگ رہے ہیں. تو وہ اگر کسی نے نہیں جواب دیا تو میں اس کے بارے میں کچھ کہیں، لیکن ہم جہاں تک ورکروں کی بات ہے ہم ہمیشہ اس کے خلاف بولتے آئے ہیں اور بولتے رہیں گے. ہم نے دیکھا ہے کہ اس نے میاں نواز شریف نے اس وقت بھی 2002 کا الیکشن بھی اس نے میاں نواز شریف کے نام پر جیتا، اور اس جگہ جیتنے کے بعد میں دونوں سیٹیں میاں نواز شریف کو دیا، اس نے جماعت کو، جس میں اس وقت بھی جماعت کے چند در پردہ کردار مرکزی لیول کے اس کے ساتھ تھے، جس کی وجہ سے ہمارے جو پنڈی شہر کے جو انتہائی شریف النفس اور پڑھے لکھے آدمی سردار طارق کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. اس وقت ان لوگوں کا اگر کردار نہ ہوتا تو وہ پنڈی شہر کی یہ صورتحال نہ ہوتی. اور دوسرے اب بھی میں بتاتا ہوں، اس وقت بھی مسلم لیگ نون میں ایک پنڈی شہر کا سابق ٹکٹ ہولڈر، ایم پی کا ٹکٹ ہولڈر، جس کا مین کردار ہے، جس کو اس کے بھتیجے کو چھڑوانے میں، جو سابقہ ٹکٹ ہولڈر تھا. اس مرتبہ پھر وہ جب وزیر داخلہ صاحب تھے شیخ رشید صاحب، وہ ہر روز، میں اس بات کو دعوے سے کہتا ہوں، اور وہ اگر آج اس کے منسٹر انکلیور کی وہاں سے ویڈیو فلمیں نکالیں تو اس کی گاڑی، نہ صرف اس کا وجود وہاں پر ہر دوسرے دن تیسرے دن وہاں پر آپ کو منسٹر کے کمرے میں نظر آئے گا. اور اگر اس مرتبہ اس شخص کو ٹکٹ دیا گیا تو ہم لوگ، میں تو کم از کم کہتا ہوں کہ شہر میں اس جیسے لوگوں کو، ان لوگوں کو آگے نہیں آنا چاہیے. قیادت سے مطالبہ کرتا ہوں، میری بات لوگ سمجھ بھی رہے ہیں اور میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں وہ بھی سمجھتے ہیں. جن کو پیغام دینا پہنچ گیا، میرا پیغام پہنچ گیا. تو خدا ایسے لوگوں کا راستہ روکیں اور کارکنوں کو آگے لائیں. اگر کارکنوں کو نہیں آگے لا سکتے، کم از کم ان لوگوں کو لے کر آئیں جو اس ملک کا، پاکستان کا، پنڈی شہر کا اور دیگر ایسے لوگوں کا دفاع کریں اور جن کے لیے کام کریں جو ہمارے ملک میں، ہمارے شہر کی ترقی کا اور نیک نامی کا باعث بنائیں. شیخ صاحب، یہ جو ٹکٹ ہولڈر ہیں یا ٹکٹ کے لیے درخواستیں جنہوں نے دے رکھی ہیں یا دینے کے خواہش مند ہیں کہ اگلے آنے والے دن، ان میں کوئی بندہ ہے، ایسی کوئی شخصیت ہے جو ورکر کے لیے آواز اٹھائے اور ورکر کے لیے کچھ امید بنے؟ کوئی ایسا شخص ہے آپ کی نظر میں؟ ہاں جی ہاں، اس پر تو ہماری خوش نصیبی کہہ لیں کہ راولپنڈی شہر کے ایک حلقے سے چودھری نام ظفر چودھری کرام صاحب کے صاحبزادے ہیں، سابق ایم پی جو نواز الحق کے بھتیجے ہیں، وہ ورکر کو ساتھ دیکھ کے چل رہے ہیں. انہوں نے اس شہر میں پہلی مرتبہ ایسی بنیاد رکھی ہے. اس سے بیگم کلثوم نواز کی برسی بہت بڑے لیول پر یہاں پر پنڈی میں منائی، اور جلسے اپنی ذاتی اس پر ورکروں کی مدد سے، اللہ کی مدد سے اور ورکروں کی مدد سے بڑے جلسے کروانے میں کامیاب ہوا. اور ایک بڑے جلوس کے ساتھ لاہور میں ہم لوگوں کو عزت کے ساتھ لے کر گیا، اور جس بسوں میں ہمیں بٹھایا اسی بس میں وہ بیٹھ کر اسی میں جو اس نے راستے میں آپ کھایا وہ ہمیں بھی کھلایا. اور وہ ورکر کی آواز بنا ہوا ہے، جس کو بہت سارے ورکر یہ کہتے ہیں کہ ورکر کا دوسرا نام چودھری نام. ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ. پھر اختر شیخ صاحب، آپ کی تشریف لائے ہمارے اس پروگرام میں. ناظرین، اگر ہمارے پروگرام آپ کو پسند آیا ہو اور آپ کو تنویر اختر شیخ صاحب کی گفتگو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور زیادہ سے زیادہ دیکھیں.
بہت مہربانی، شکریہ جی، اللہ حافظ۔